समझने की कोशिश करें। हर जगह पे आप देखते हैं कि सब कुछ ठीक है, ये अल्लाह का कानून है कि आपका कानून है, बस ये बता दें। ऐसे कोई माँ बाप के हकूक नहीं जो अल्लाह के हकूक के खिलाफ चले जाएं। यहूदी इसराइल को सपोर्ट करे तो बहुत ही नेक और बहुत ही रास्तबाज आदमी है। मुसलमान अगर एक निज़ाम को सपोर्ट करे तो टेररिस्ट है। राइट नाउ द मैच इज वेरी सिंपल। पहले मैं खुद तो पहचान लूँ कि कितने रब है, जरा देखूँ तो सही। हर जगह पे 18 तो रब बनाए हुए हमने। इस्लाम में मुंह पे तारीफ करना मना है, कि इस्लाम में किसी के लिए खड़े हो जाना मना है। आपको पता है ना, अपनी आइडेंटिटी पहचाने। KPK में भी बुजुर्गों के लिए खड़े होते हैं ना आप, इस्लाम में मना है। साहबी नबी अलैहिस्सलाम के लिए नहीं खड़े होते। हमें कौन सा ऐसा तकरीम का न्याय आंसर दिया गया? कल्चर, मैंने कहा ना, कल्चर इस्लाम को काउंटर करने वाले हरकतें करता है। अब मैं अपने बॉस को या अपने सुसर के साथ ऐसे को ना, अस्सलाम वालेकुम बाजी, क्या होगा मेरे साथ आपको ही पता है। खवातीन आप तो गई, आपको तो मतलब पता ही कट जाएगा। सोचें हम अपने बॉस के साथ ऐसे करें, अस्सलाम वालेकुम सर, बैठे मीटिंग शुरू करें, सलाम करेंगे, मुस्कुराएंगे, मगर आपकी जो नौकरी गई। अब इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि हज़रत साद बिन मुआज़ जब शहीद हो रहे थे ना, शोल्डर से कट नीचे तक आया हुआ था, शोल्डर लटक गया हुआ था, उठा के लाया गया था। साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु अन्हु को बनु कुरैज़ा का फैसला करना था और औस के सरदार है साद बिन मुआज़। तो नबी अलैहिस्सलाम ने देखा साद बिन मुआज़ को लाया जा रहा है, तो नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया औस को, क़ूमू लिसय्यिदिकुम, खड़े हो जाओ अपने सरदार के लिए। और औस वाले हैरान हो गए कि नबी अलैहिस्सलाम ने खड़े होने का हुक्म दिया, क्योंकि क्या मौका पेश आ गया था, क्या वाकया पेश आ गया। ये तो तालियां कल्चर है ना, ये ऐसी कोई मादा परस्ती है कि अपनी तारीफ का भूखा कर देती है फिर आप। और फिर आप सिर्फ और सिर्फ अपनी तारीफ के लिए कलमे इजाद करते हैं, वो वाले मुहावरे इजाद करते हैं, वो लतीफ़ा सुनाते हैं, वो वाली बातें करते हैं कि इस बात में ताली बजेगी, पठान में पठानों की तारीफ कर दो, ताली बज जाएगी। हमें ये है, ये बेसिक शिर्क है कि आपको खुश करने के लिए अल्लाह का कलाम पकड़ा हुआ मैंने हाथ में, कुरान की बात करनी है, आपसे तालियां बजवानी है। इससे बड़ा क्या शिर्क होना है? आपको खुश करने आए, अल्लाह खुश करने आए थे। अगर मुझे आपकी खुशी चाहिए, बीच में से मैं आपको प्लीज कर रहा हूं, तो फिर फिल्म की कुछ स्टोरी सुनाता हूं, कोई नगमा, गाना, लतीफा, उसमें कोई शिर्क नहीं होगा। और कुरान पकड़ के क्यों आप लोगों की तारीफें पहुंचा रहे हो? समझ रहे? इसलिए मसला है ये। फिर अगर आप कोई नगमा गाना भी कर रहे हैं ना, कोई फिल्म डांस वो भी कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल तारीफें चाह रहे हैं, तो शिर्क ना भी हो तो आपकी केमिस्ट्री तबाह कर देता है, क्योंकि आपको अपनी तारीफ की आदत दिलवा देता है। और जो तारीफ का भूखा होता है ना, वो असली गरीब होता है, याद रखिएगा। रोटी का भूखा गरीब नहीं होता, तारीफ का भूखा गरीब होता है। रोटी का भूखा छोटा आदमी नहीं है, खुदा की कसम तारीफ का भूखा छोटा आदमी है। सबसे आसान उस बंदे को फतह करना है जिसको अपनी तारीफ सुनने का शौक हो। ऐसे फतह होता है वो, स्पेशली खवातीन। अब सांस फतह करनी है, ऐसे ये टेक्निक है, आपको भी पता है इस बात का। अभी मैंने आपको टू डू लिस्ट बतानी है, तो वो फिट नहीं होनी इस करंट मॉडल ऑफ आइडेंटिटी के अंदर। इस वक्त आप सबका और मेरा काम है कि हर जगह पर जाके बताएं कि भाई इस वक्त आपने आपको इस्लाम के अंदर दाखिल कर, कल्चर से निकाल अपने आप को। सॉरी, आपस में गुंजल हुए हैं, गुंजल खोलने पड़ेंगे। कल्चर से बाहर आके इस्लाम में आ, पाकिस्तान ने कल्चर से बाहर आके इस्लाम के कल्चर में आ। ये जो KPK कल्चर, इसको छोड़ के, खानदान के कल्चर को छोड़ के इस्लाम के कल्चर में, हर चीज के अंदर तुझे ना करनी पड़ेगी, हिम्मत पैदा करनी पड़ेगी। आप क्या समझ रहे हैं कि पंजाब में या सिंध में या बलोचिस्तान में खानदान को ना करना आसान होता है? सिर्फ यहाँ पे यूसुफ ज़ई और सदर ज़ई है, वहां पे खानदान की कोई वैल्यू? हर जगह पे ऐसे ही है, हर जगह पे ही ऐसे ही है। मेरे तो खानदान में है, खैर सही तो मैं शादी नहीं करेंगे नहीं, भीड़ पेटी बड़ी हो जाएगी, बस सही आजादी है, बस नहीं बाहर नहीं जाएगी। मेरे खानदान की एक वो है, बाउंड्री है। समझने की कोशिश करें। हर जगह पे आप देखते हैं कि सब कुछ ठीक है, ये अल्लाह का कानून है कि आपका कानून है, बस ये बता दें। थप्पड़ मार ले, माँ बाप है, मार ले, आप मारे, मेरी कोई गैरत की कमी नहीं आती, बाप मुझे मार ले, 100 दफा हमारे बाप है, मगर ये बता दें अबू जी कानून आपका है या अल्लाह का है? क्योंकि अगर आप कहते हैं अल्लाह एक है, अल्लाह ने जन्नत दोज़ख में डालना है, तो मैं आपका कानून मानते ही दोज़ख में चला जाऊंगा। क्योंकि अबू जहल को सजदा करना या फिरौन को सजदा करना उतना ही बुरा है जितना आपके कानून को सजदा करना, क्योंकि कानून सिर्फ अल्लाह का है। बस आपके हकूक भी इसलिए पूरे कर रहा हूं, अल्लाह ने कहा था। उसका सबूत क्या है कि अबू कोई ऐसी बात कर दे जो अल्लाह के कानून के खिलाफ हो, तो अल्लाह ने कहा, ये नहीं मान लेना। ऐसे कोई माँ बाप के हकूक नहीं जो अल्लाह के हकूक के खिलाफ चले जाए, पता है ना इस बात का।
مگر ہم وہی میں نے کہا نا بیس کنفیوژن ہے. سو ابھی اس وقت میں نے آپ سے کہا مجھے اپنی زندگی کا نہیں پتا, کسی انسان کو نہیں پتا ہوتا. میری اس وقت پلی یہی ہے کہ ٹو ڈو لسٹ میں سب سے پہلا جو ٹو ڈو آئٹم ہے وہ آئیڈینٹی کلیئرٹی ہے کہ بھائی اوکے میں اگلا کام کرنے کے لیے میں نے آپ کو ہنٹ جو دیا نا کہ اسرائیل والے ماڈل پہ ہی آ جائیں. اسلام کے نظام کو سپورٹ ہی کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور وہ علم کے بغیر سپورٹ نہیں ہوگا, صرف پیسوں سے نہیں ہونے والا. جب تک یونیورسٹیاں اور ریسرچز نہیں کھلتی, سائنس ٹیکنالوجی وہاں سے نہیں پنپتی, وہاں پہ بھی وہی والی اسکالرشپ نہیں آتی جو 14 سال پہلے اسلام کی اسکالرشپ تھی, جنہوں نے سائنس کی بنا رکھی تھی. اب تو خیر بہت آگے چلے گی بات. تب تک ہمارا کام نہیں شروع ہوا. میں کسی کو کنفیوژن نہ ہو کہ سارا پاکستانی ہونے کے باوجود آپ کابل سپورٹ کرنے کی بات کریں. ہاں جی وہی کہہ رہا ہوں میں, خدا کی قسم یہی کہہ رہا ہوں. پاکستانی بھی رہیں, پاکستان میں بھی سارے کام کریں, ہمارا اپنا پاکستان ہے, مگر اسلام پہلے آتا ہے, اس کو پوری طرح سپورٹ کریں. علم پاکستان میں حاصل کریں گے, دیں گے ادھر, سمجھ رہے. بہت دھیان میں رکھنا اس بات کو. یہاں پہ ٹیکس چوری کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں, یہ کوئی ایسپیوناج نہیں ہے. ہم بھی مسلمان ہیں, پاکستان بھی مسلمان ملک ہے, مگر اسلام کے نظام اور کسی اور نظام میں اگر چوز کرنا ہو تو میری بیسک آئیڈینٹی کا تقاضا ہے میں اسلام کا نظام چوز کر رہا ہوں. کسی کے ساتھ کوئی بغاوت نہیں ہے. یہاں پہ امریکہ کوئی باغی نہیں ہو جاتا. امریکہ میں کیوں وہ باغی نہیں ہوتے جب اسرائیل کو پیسے بھیجتے ہیں؟ امریکہ میں کیوں باغی نہیں ہوتے وہ؟ ان کے خلاف کیوں نہیں ایک مقدمہ ہوتا میوٹری کا؟ کانسٹیٹیوشن میں میوٹری میں وہاں پہ بھی پھانسی ہے, وہاں پہ کیوں نہیں ہوتی؟ یہودی اسرائیل کو سپورٹ کرے تو بہت ہی نیک اور بہت ہی راست بعد آدمی ہے. مسلمان اگر ایک نظام کو سپورٹ کرے تو ٹیررسٹ ہے. کس نے بندوق اٹھانے کے لیے کہا آپ سے؟ آپ سے کہہ رہا ہوں نظام کو جہاں پہ بھی دیکھیں اللہ کا وعدہ وہاں پہ آنے والا ہے. یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ کسی کی مدد نہیں کرتے, یاد رکھنا. اللہ تعالیٰ انبیاء کی بھی مدد نہیں کرتے. یہ کانسیپٹ کلیئر کر لیں. کوئی نیپوٹزم, کوئی رشتہ داریاں نہیں ہیں اللہ کے, اللہ کا کوئی رشتہ دار نہیں ہے. اللہ انبیاء کی بھی نہیں مدد کرتے, صحابہ کی بھی نہیں مدد کرتے. اللہ صرف اسلام کی مدد کرتے ہیں. جو اسلام میں آ جاتا ہے فل مدد حاصل ہو رہی تھی اس کو. اب نبی چونکہ سینٹر آف اسلام میں ہوتے ہیں, ہر وقت ڈیوائن ہیلپ آتی ہے ان کو. جتنے دور ہوتے جائیں گے مدد اتنی کم ہوتی جائے گی بس. اور ہم کہتے ہیں بے برکتی کیوں ہیں, ہر جگہ پہ بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں, ہر جگہ نفاق پھیلا ہوا ہے, لڑائیاں چل رہی ہیں, رشتے ٹوٹ رہے ہیں. کیوں؟ آپ نے نظام ہی توڑ دیا ہے. اللہ نے کہا تھا اوپر سے رحمتیں تب تک آتی رہیں گی جب تک نظام رہے گا. جب نظام توڑو گے تو پھر شیطان سے لے لو جو لیتے ہو. اللہ نے تو اپنا وعدہ سچا کرنا ہے. اللہ نے کہا میرے پاس صرف اسلام ہے اور میرے پاس کچھ نہیں, میں اور کچھ نہیں دیتا کسی کو, میں صرف اسلام دیتا ہوں. جس کو اسلام میں داخل ہو گیا وہاں پہ دیکھو پھر کیا کیا ملتا ہے. یہاں پہ کچھ نہیں ملنے والا. اگر ایسی کوئی بات ہوتی نا مسلمان ہونے کے وجہ سے ہی خالی مل جاتا, آج ساری دنیا مسلمان ہوتی. ایکچولی آج ساری دنیا اسلام ہے نفر اس لیے کر رہی ہے, مسلمانوں کو آگے کچھ نہیں مل رہا. ہم بھی کسی ایسی قوم کے پیچھے نہیں جائیں گے جس کو کچھ نہیں ملتا, صرف بیماریاں ملتی ہیں اور بدبختیاں ملتی ہیں, اور یہ وہ اپنا کام چھوڑ دیا انہوں نے بس. سو فرسٹ اسٹیپ, کلیریفائی who you are. What are you going to do? We have a current situation. کیا پتہ کل ایسی نہ ہو. We'll redo the math at that time. Right now the math is very simple. پہلے میں خود تو پہچان لوں کہ کتنے رب ہیں, ذرا دیکھوں تو صحیح. ہر جگہ پہ 18 تو رب بنائے ہوئے ہم نے. میں نے ابھی آپ کو خالی 4 لیئرز بتائی ہیں, اور یہ ہارزونٹل سپلٹ نہیں کی, ورٹیکل سپلٹ کی آپ کی آئیڈینٹی کی. ورٹیکل سپلٹ میں دیکھا کہ اسلام سے شروع ہوتے ہی ساری کہانی ادھر ادھر کر دیتے ہیں. اسلام بچتے نہیں ہے ہم نے, اور بچا کچا بھی وہ مذہبی امور کی 4-5 نمازوں کا ایک وہ ہوتا ہے, ایک شیشے کا پلیٹ کہ بعد نمازیں پڑھتا ہے اور کچھ بھی نہیں کرتا. ابھی بھی دیکھ لیں آپ کے رشتے کیوں ہو رہے ہیں. لڑکی پوچھتی کہ نمازی ہے کہ نہیں, آپ پوچھتے ہیں لڑکی نمازی ہے کہ نہیں, بس کافی ختم, بس ٹھیک ہے, پرفیکٹ عورت ہے یہ. اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا تھا, کیا کہا تھا؟ دین دیکھنا. اللہ کے نبی صاحب نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ نماز پڑھتی ہو مذہب دیکھنا. نبی علیہ السلام نے کہا تھا لڑکی کا دین دیکھنا. آپ کیا سمجھ رہی ہیں, آپ کی بچت ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا یوسف کے بھائی کو ویزا نہیں مل رہا کیونکہ بادشاہ کے دین میں وہ لا ہی نہیں ہے جس میں وہ یوسف کا بھائی آ سکتا ہے. اللہ نے مذہب کا استعمال لفظ کیا. اللہ نے کہا ہے بادشاہ سورہ یوسف کے اندر کہ یوسف علیہ السلام کے بھائی کو بادشاہ, مصر کا بادشاہ اپنے دین میں انٹر نہیں ہونے دیتا. اپنے دین کا مطلب ہے اپنے دین کے مطابق مصر میں انٹر نہیں ہونے دے رہا. دین الملک, بادشاہ کے دین میں وہ لا کی اسٹیپولیشن نہیں ہے. تو امریکہ کا کانسٹیٹیوشن, پھر کانسٹیٹیوشن کیوں ہے؟ وہ بھی دین ہوا نا. ہمارا کانسٹیٹیوشن ہمارا دین ہوا. قرآن پاک خود بتا رہا ہے, ہمیں کیوں نہیں سمجھ آ رہی اس بات. سو بہت آسان رکھی, کم از کم 6 دفعہ ریہرس کیے میں نے پورا کانسیپٹ, تاکہ کوئی بچہ یہ کنفیوژن میں نہ جائے کہ ساحل صاحب آئے تو تھے, ٹھیک ہے جمعے کا خطبہ ایسے ہی ہوتا ہے, ایسا نہیں ہوتا.